ایتھنز میں پاکستان کمیونٹی اتحاد یونان نے روہنگیا مسلمانوں پر ہونے والے مظالم کے خلاف ریلی نکالی، جس میں بنگلہ دیش، افغانستان اور عرب ممالک کے شہریوں نے شرکت کی۔ اس موقع پر مظاہرین نے میانمار حکومت کے خلاف نعرے بازی کی۔ مظاہرین نے یونان کی اسمبلی اور امریکی ایمبیسی کے سامنے بھی احتجاج کیا۔ رپورٹ کریں گے ظفر ساہی۔ دنیا بھر کی طرح یونان میں رہنے والے پاکستانیوں نے بھی روہنگیا مسلمانوں کے ساتھ یکجہتی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ریلی نکالی، جس میں بنگالی، افغانی اور عربی کمیونٹی نے بھرپور حصہ لیا۔ مظاہرین نے اس موقع پر میانمار حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی کی اور مطالبہ کیا کہ روہنگیا مسلمانوں پر ظلم و ستم بند کیا جائے۔ ریلی کے مظاہرین نے یونان کی اسمبلی کے سامنے مظاہرہ بھی کیا، امریکی سفارت خانے تک ریلی بھی نکالی، جہاں مظاہرین نے امریکہ سے بھی مسلمانوں کی قتل و غارت بند کرنے کا مطالبہ کیا۔ دنیا نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے مظاہرین نے کہا کہ وہ نہتے روہنگیا مسلمانوں کے ساتھ کھڑے رہے۔ ریلی میں پاکستان کمیونٹی اتحاد یونان کے صدر جوید اسلم آرائی، بنگلہ دیشی کمیونٹی کے صدر عبد القدوس، مسلم کمیونٹی یونان کے صدر نعیم الغندور اور افغان کمیونٹی کے صدر طاہر علی زادے کے علاوہ سیاسی جماعتوں کے نمائندوں اور انسانی حقوق کی تنظیموں کے کارکنوں نے بھی شرکت کی۔